لبيك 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 يا رسول الله، لبيك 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 يا رسول الله، لبيك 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 يا رسول الله، لبيك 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 يا رسول الله. اس دور میں مسلک کا تو امام ہے، امام ہے تجھ پہ ہر سنی جوا قربان ہے، قربان ہے جلالی تیرے جانثار بے شمار بے شمار، جلالی تیرے جانثار بے شمار بے شمار، جلالی تیرے جانثار بے شمار بے شمار، جلالی تیرے جانثار بے شمار بے شمار. ہر طرف یہی صدا دورے طوفانی آ گیا، ہر طرف یہی صدا دورے طوفانی آ گیا، دیکھو دیکھو نورانی اور بھی ایک آ گیا، دیکھو دیکھو نورانی اور بھی ایک آ گیا. جلالی تیرے جانثار بے شمار بے شمار، جلالی تیرے جانثار بے شمار بے شمار، بے خطا بے گناہ سیدہ فاطمہ، حق کا داعی حق کا واصف، اشرف آصف اشرف آصف اشرف آصف اشرف آصف، سنیوں نے شیر پالا اشرف آصف حق کی والا. اہل سنت کو تو دلو جان سے پیارا ہے تو، اہل سنت کو تو دلو جان سے پیارا ہے تو، اہل محبت کی تو آنکھ کا تارا. جلالی تیرے جانثار بے شمار بے شمار، جلالی تیرے جانثار بے شمار بے شمار، جلالی تیرے جانثار بے شمار بے شمار، جلالی تیرے جانثار بے شمار بے شمار. لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ. احمد رضا کے فیض سے لکھتا ہے خط تیرا قلم، احمد رضا کے فیض سے لکھتا ہے خط تیرا قلم، کردار حسینی کے لیے تھاما ہے تو نے علم، کردار حسینی کے لیے تھاما ہے تو نے علم. جلالی تیرے جانثار بے شمار بے شمار، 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 بے خطا بے گناہ سیدہ فاطمہ، حق کا داعی حق کا واصف، اشرف آصف اشرف آصف اشرف آصف اشرف آصف، سنیوں نے شیر پالا اشرف آصف حق کی والا. بلال کی ساری وفائے تیرے نام ہے، بلال کی ساری وفائے تیرے نام ہے، بلال کی ساری وفائے تیرے نام ہے، بلال کی ساری وفائے تیرے نام ہے. نفرت ہے جو ستمگر ظالم حکام ہے، نفرت ہے جو ستمگر ظالم حکام ہے. جلالی تیرے جانثار بے شمار بے شمار، جلالی تیرے جانثار بے شمار بے شمار، جلالی تیرے جانثار بے شمار بے شمار، جلالی تیرے جانثار بے شمار بے شمار. لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ. جلالی تیرے جانثار بے شمار بے شمار، جلالی تیرے جانثار بے شمار بے شمار، جلالی تیرے جانثار بے شمار بے شمار، جلالی تیرے جانثار بے شمار بے شمار. ہر طرف یہی صدا دورے طوفانی آ گیا، ہر طرف یہی صدا دورے طوفانی آ گیا، دیکھو دیکھو نورانی اور بھی ایک آ گیا، دیکھو دیکھو نورانی اور بھی ایک آ گیا. جلالی تیرے جانثار بے شمار بے شمار، جلالی تیرے جانثار بے شمار بے شمار، بے خطا بے گناہ سیدہ فاطمہ، حق کا داعی حق کا واصف، اشرف آصف اشرف آصف اشرف آصف
اشرف ہے جلالی تیرے جانثار بے شمار جلالی تیرے جانثار بے شمار جلالی تیرے جانثار بے شمار جلال. آج ان کو وارننگ دے رہے ہیں ہم 25 تاریخ کو اس سے کئی گنا بڑا ایک مظاہرہ کر رہے ہیں انشاءاللہ. اب ہمیں ٹائم مل گیا, قرب و جوار کے جتنے شہر ہیں وہاں سے بھی انشاءاللہ عاشقان رسول آنا چاہتے ہیں, بڑی تعداد میں آئیں گے پھر ہم یہ بیریئر توڑ دیں گے. آپ ڈاکٹر صاحب کو 25 سے پہلے رہا کر دیں تو ہم شکریہ ادا کر کے واپس چلے جائیں گے, اگر ڈاکٹر صاحب کو آپ نے 25 تک رہا نہ کیا تو ہم یہ سارے بیریئر توڑیں گے انشاءاللہ. بیریئر بھی توڑیں گے, مال پہ دھرنا بھی دیں گے, اور ایسا دھرنا دیں گے کہ پہلے دھرنے بھول جاؤ گے انشاءاللہ.